ورسوله بالهدى ودين الحق يرسله أما بعد فأعوذ بالله لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله العظيم ببركة إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب ست کریم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و صحبہ و بارک و سلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. میری جانب سے آپ تمام حضرات کو پہلا روزہ مبارک ہو اور دوسری تراوی مبارک ہو. اللہ رب العالمین اس بابرکت مہینے میں اصلاح اور مغفرت کے امور کی توفیق ہمیں عطا فرمائے اور ان رحمت کے دروازوں کو اس پہلے عشرے میں اللہ رب العالمین نے جن خوشبختوں کے لیے کشادہ کیا ہے اللہ ان کے صدقے ہمیں اور ہمارے بچوں اور ہمارے والدین کو بھی اس رحمت کے اس کشادہ دروازے سے داخلہ نصیب فرمائے. حضرات گرامی، کل کیونکہ رؤیت کا مسئلہ تھا اور اس میں یوم غیم کے حوالے سے یعنی بادل کی کثرت کی بنا پر یقیناً شہادتوں کے اندر توقف اور وقفے کی بنا پر کافی تاخیر سے رمضان المبارک کے اس مبارک چاند کا اعلان ہوا، جس کی بنا پر یقیناً درس اس سہولت کے حوالے سے ہوتا ہے کہ تمام محبین اور ذوق رکھنے والے اس میں شامل ہو جائے، تو یقیناً ان کے لیے دشواری ضرور تھی جس کی بنا پر ہم نے ایس ایم ایس کے ذریعے اس درس کو ایک دن مؤخر کیا تاکہ جو حضرات سہولت کے ساتھ اس درس میں شریک ہوتے ہیں اور دور دراز سے تشریف لاتے ہیں تو ان کے لیے یہ معاملات تنگی کا باعث نہ ہوں. لہذا آج استقبال رمضان کے حوالے سے جو ہماری پہلی نشست تھی جس کو آج ہم شروع کر رہے ہیں، کل سے انشاءاللہ العزیز بہت بنیادی ابحاث سورہ آل عمران کے ضمن میں جو اللہ رب العالمین نے اسلام کی افضلیت اور حضور کی نبوت اور یہودیت و نصرانیت کے مقابلے پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور آپ کی تعلیمات کی جو اصلیت اور جو اس کی اہمیت قرآن نے ذکر کی ہے وہ سورہ آل عمران کے اندر بڑے خوبصورت انداز میں ذکر کی گئی ہے. تو ایک مفکر، ایک مضبوط مسلمان اور ایک درد دل رکھنے والا مسلمان، یقیناً اس کے لیے ضرورت بہت زیادہ پیش آتی ہے. پہلے تو میں نے شروع کیا تھا کہ سورۃ النور کے حوالے سے میں آپ کی خدمت میں گفتگو کروں گا، انشاءاللہ درس ضرور شامل حال ہوگا اپنے وقت اور دورانیے کے حوالے سے، جو 35 سے 40 منٹ کا دورانیہ انشاءاللہ ہوگا تاکہ آپ کی ضروریات اور اس کے حوالے سے ملحوظ رکھنے کے سلسلے میں اس کو مختصر کیا گیا ہے. تو باہر دنیا میں اور بالخصوص اس وقت معاملات جس کروٹ بدل رہے ہیں، تو اب ہم نے اپنی فکر کو اس طرف لے جانا ہے کہ وہ طاغوتی اور سامراتی قوتیں جو اسلام کو تفرقوں میں تقسیم کر کے بانٹ کر اپنا شکار حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ایک نوجوان طالب علم کے نزدیک اور ایک معمر اور بزرگ کے نزدیک یہ اسلام کی حقانیت اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کی حقانیت اور اسلام کا ہماگیر اور ہما جہد اور مکمل دین ہونے کے حوالے سے جہاں یقین ہے، تو وہاں ہم فکری طور پر بھی اس کا تجزیہ کریں اور تحقیقی طور پر بھی اس کے دلائل کو ہم حاصل کریں. تو اس ضرورت کے تحت میں نے چاہا، کیونکہ نیٹ پر، ویب سائٹ پر اور مختلف ممالک میں میرے دورے ہونے کی بنا پر اس ضرورت کو میں نے محسوس کیا کہ اب جو مسائل ہم نے ذکر کیے وہ بھی انتہائی ضروری ہیں، لیکن سورہ آل عمران اور سورۃ النساء کے ضمن میں جو اسلام کی حقانیت اور یہودیت اور نصرانیت پر جو اسلام کو فوقیت ہے دلائل کے اعتبار سے، تو اس دور کی تاریخی تفصیلات اور اس کو بھی ذکر کیا جائے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حقانیت پر جو سورہ آل عمران نے اور سورہ المائدہ نے
اور سورۃ النور اور دیگر مدنی آیتوں نے جو کلام کیا ان تمام کا اس مہینے کے اندر ہم مکمل بطور انسائیکلوپیڈیا اس مسئلے پر بناتے ہوئے اس کا خلاصہ بناتے ہوئے اور ان تمام دلائل کو جمع کر کے پیش کریں جو ہماری شعوری منزل کو ہم آگے لے جائے اور ہم ایک جہاں مضبوط مسلمان ہیں تو الحمدللہ اسلام جو محبت و امن و آشتی اور اخلاق کا درس دیتا ہے تو اس فکر کے اندر بھی ہمارے اندر مضبوطی پیدا ہو. لہذا اس جذبے کے تحت میں نے سورۃ آل عمران اور سورۃ نور کا انتخاب کیا ہے. تو دعا کریں اللہ رب العالمین ہمیں استقامت کے ساتھ اس مبارک سفر پر روان دوا کرے اور اپنی رضا عطا فرمائے. اور ہمارا مقصد جو ہے وہ کسی پر جبر اور تنقید براہ راست کرنا نہیں ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ یقیناً جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ تھا اور جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ تھا اور جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دین ہے, اور یہ دین ہی اصل وہ دین ہے جس کی تبلیغ کے لیے حضرت موسیٰ کو بھی بھیجا گیا تھا اور حضرت عیسیٰ کو بھی بھیجا گیا تھا, تو وہ اخوت اور بھائی چارگی کا معاملہ اس وقت کھڑا ہو سکتا ہے اور سارے انسان شیر و شکر اس وقت ہو سکتے ہیں. اتحاد اور اتفاق اور بربریت اور اتحاد و اتفاق سے ہم کنار ہو کر بربریت اور بدامنی سے اس وقت ہم دور ہو سکتے ہیں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی انقلابی نبوت کے پیغام کو ہم سمجھ سکیں. تو یہ ہماری فکر تھی تاکہ عالمی تناظر کے اندر اسلام کے فلسفے اور اسلام کی حقانیت کو ذکر کیا جائے. لیکن آج کی نشست استقبال رمضان کے حوالے سے ہے, تو روزے کی افادیت اور اس کے معاملات کو کس طرح ذکر کرنا ہے اس پر میں چند روایات آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں. لیکن کوشش یہ ہے کہ روایتی گفتگو سے ہٹ کر کچھ علمی اور فکری گفتگو کی جائے. ایک دفعہ محبت سے درود پاک پڑھیے سرکار کی تعریف کی نیت سے اور توفیق کی نیت سے کہ اللہ ہمارے لیے ہمارے قبولیت کے گوشے کو کشادہ فرمائے. اللہم صلی اللہ محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین نے جہاں روزے کی افادیت اور فرضیت کو ذکر کیا ہے, تو پہلے اس بات کو جان لیجئے کہ سب سے پہلی فرضیت جو ہے وہ نماز کی ہوئی ہے, اس کے بعد روزے کی فرضیت ہے سن 2 ہجری میں, اس کے بعد زکوٰۃ کی فرضیت ہے, اور پھر جا کر آخر میں 7, 8, 9 ہجری کے قریب جا کر جو ہے وہ حج کی فرضیت آتی ہے. اور یہ اسلام کی ایک فطرتی تربیت ہے کہ جہاں پر لوگ کفر و شرک اور الہاد کے اندر مبتلا تھے تو ان کو پہلے عقیدے کی تعلیم دے دی گئی. جب وہ عقیدہ اور اصلی عقیدے جو توحید کے بارے میں, جو نبی پاک کی ذات کے بارے میں, اس کو انہوں نے حاصل کر لیا اور شرکی نجاست سے اپنے سینوں کو پاک کر لیا اور الہاد اور بے دینی اور کفر کے جو گندے بار سے اپنے کاندھوں کو خالی کر لیا, تو جب عقیدہ سے ان کے دل مستنیر و منور ہو گئے, تو عقیدہ اس لیے تھا کہ یہی عقیدے کا فروغ ہو اور بندگی یاد رہے اور اس رب کی بندہ نوازی یاد رہے تاکہ اس کے تحت اس زمین سے فساد ختم ہو. اور پھر ہم اور آپ اور ہم تمام جب عقیدہ حاصل کر لیں, ایمان لے آئیں, سر تسلیم کو خم کر لیں, تو پھر عقیدہ اور سر تسلیم کو خم کرنا اور ایمان جس بات کا متقاضی ہے, جس بات کا تقاضا کرتا ہے, جس بات کو چاہتا ہے, وہ یہ ہے کہ پھر اس رب کے حکم کو اپنے اوپر نافذ کیا جائے اور پھر انسانوں کے حکم سے اپنی جانوں کو چھڑایا جائے, اور پھر آپ اور میں دنیاوی حکم یا حکومتوں میں تقسیم نہ ہو جائیں بلکہ جس رب نے آپ کو اور مجھے پیدا کیا ہے تو ہم دونوں بیک وقت اس حکم کو مان کے بھائی بھائی ہو جائیں. تو ایمان تقاضا کرتا ہے معاشرتی صلح کا اور بدمنی کو ختم کرنے کا. تو جب صحابہ کرام علی مردوان کے سینے ایمان سے منور ہو گئے تو اب چاہیے تھا کہ ان کو کسی پلیٹ فارم پر لا کر ملاقاتوں کا سلسلہ کیا جائے اور وہ ایک جگہ پر جمع ہوں. تو سب سے پہلی چیز ایمان کے بعد جو یکجہتی پیدا کرنے کے لیے, کیونکہ ملنے ملانے سے اور تعلقات سے, جس کو آپ کہتے ہیں کمیونیکیشن, رابطہ, اس سے تفرقے دور ہوتے ہیں, اس سے قلب میں کشادگی پیدا ہوتی ہے. تو سب سے پہلی چیز جو تھا وہ اجتماع نماز کا رکھا گیا کہ جمع ہو جائیں اور نماز کے لیے آئیں. معراج میں میرے آقا نے سفر فرمایا اور سفر فرمانے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام 5 نمازیں لے کر آئے. لیکن فقہا یہ کہتے ہیں کہ یہ تو باقاعدہ امت پر فرضیت تھی, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پہلے بھی نماز کو بصورت ادا کیا کرتے تھے. نمازیں, کیونکہ یہ بندگی کا اعلیٰ مقام ہے, بندگی کی اعلیٰ نیاز مندی ہے, اور یہ بندے کی سب سے بڑی
بندگی ہے، اور اسی پر رب کریم اپنی بندہ نوازی کا اظہار فرماتا ہے. لیکن جب امت کے لیے باقاعدہ شب معراج میں پانچ وقتوں کی نمازیں فرض ہو گئی تو اس میں صرف سردس یہ تھا کہ اجتماعی صورت میں لوگ جمع ہو جائیں، سلام دعا کلام ادھر ادھر دیکھنا، غیر کی طرف ملتفت ہو جانا، راغب ہو جانا، ان تمام چیزوں کی رخصت دی گئی. لیکن بدستور جب پانچ وقتوں میں اپنے آپ کو اپنا قیمتی وقت نکال کر اس ایمان جو رب پر لائے ہیں، اس کی حاکمیت پر جو ایمان لائے ہیں، اس کے ثبوت کو قائم کرنے کے لیے ٹائم دیا جا رہا ہے کہ عروج ہے، دکان پر گاہک کھڑے ہوئے ہیں، بازار گرم ہے اور مال بیچنے کا وقت ہے، لیکن جب کہہ دیا مؤذن نے الصلاۃ خیر من النوم تو نمازوں کی بھی چھوڑا اور حی علی الصلاح حی علی الفلاح فلاح کی طرف آؤ، تو پھر انہوں نے اسی عقیدے کی ترجمانی کے لیے، اس کو دلیل دینے کے لیے، دنیاوی نظام کے بازار بالکل گرم ہے اور گاہک ہاتھ میں پیسہ لیے ہوئے کھڑے ہیں، لیکن انہوں نے اپنے دکانوں کے دروازے بند کیے اور اس دعوی ایمان کے ساتھ جو رب کے ساتھ وابستہ کیا تھا اور اس کے حکم کی بالادستی کو اپنے پر قبول کیا تھا، تو تمام چیزوں کو ترک کر کے دن میں پانچ وقت ایک جگہ جمع ہو گئے. اس وقت لوگ کہتے رہے کہ جناب یہ مال ہمیں دے دیجئے دگنا قیمت پر، کہاں کہ نہیں ابھی یہ وقت نہیں ہے، اب وقت جو ہے وہ اللہ کے حضور حاضر ہونے کا، اس کے حکم کے نفاذ کا. جب یہ طبیعت کے اندر، جب آقا کی تربیت کے ساتھ یہ نظام آ گیا کہ رب کے حکم کو اپنے اوپر لانا ہے، اور ایمان کس طرح جم گیا اور تھم گیا اندر، اب اس کی ترتیب کے لیے اپنے کاروبار ان تمام چیزوں کو نکال کے جب اجتماعی صورت حاصل کی گئی اور اس میں بھی اگر پختگی آ گئی اور آ گئی، تو پھر اس کے بعد بتایا گیا کہ اب اس کو اس حیثیت سے پڑھو، ادھر ادھر نہ دیکھو، سکون اختیار کرو، خشوع خضوع اختیار کرو، جہاں نماز پڑھو تو سجدے کی جگہ پر دیکھو اور انہماک پیدا کرو. اب دیکھو تم جمع تو ہو رہے تھے اس رب کے لیے، اب آ جاؤ اور اس طرح کی صورت اختیار کرو کہ تم رب کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ کیفیت تمہارے اندر پیدا نہ ہو تو اس کیفیت کو اپنے اندر اجاگر کرو جو یقین کے بالکل قریب ہے اور اصل یقین ہے کہ رب کریم تمہیں دیکھ رہا ہے. تو جس کا تم نے کلمہ پڑھ رہا ہے پڑھا تھا، اب اس کے حضور تم حاضر ہو چکے ہو. جس کے آگے تم نے سر تسلیم کو خم کر دیا تھا اور سامنے کھڑی ہوئی طاغوتی طاقتوں کی پرواہ کیے بغیر اس ایک رب پر تم ایمان لے آئے تھے، تو اب اسی رب کے حضور حاضر ہو جاؤ اور اپنی التجائے اور اپنی مرادیں اور اپنی مناجات پیش کرو. تو جب نماز کی عادت بن گئی کہ جسم کو رب کے آگے پیش کرنے میں عادی ہو گیا انسان، تو کہا گیا بس ٹھیک ہے، اب جسم کو تو تم پیش کر رہے ہو لیکن جسم بطور ایک ظاہری عمل سے آ رہا ہے، اب یہ نہیں پتا کہ روح بھی اس کے اندر شامل حال ہے کہ نہیں. فوراً روزے کی فرضیت لائی گئی ہے اور اس میں روح کو بھی بیدار کیا گیا ہے کہ سامنے پانی موجود ہے لیکن طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک تم نے کچھ کھانا پینا نہیں ہے اور تمام چیزوں کو ترک کرنا ہے. تو سامنے کھانا پینا موجود ہے، وہ جسم اس کو نہیں روک رہا، روح روک رہی ہے. تو نماز میں پہلے جسم کو کھڑا کیا گیا اور روزے میں روح کو بھی بندگی دے دی گئی ہے. تو لہذا نماز نے جسم کو عادی کیا بندگی کا اور روزے نے روح کو عادی کر دیا بندگی کا. اب تیسری چیز جو انسان کے نزدیک جو قابل قدر ہے وہ اس کا مال ہے. وہ دن رات محنت کر کے مال کماتا ہے اور اپنے بچوں کے لیے اپنے مرتبے کو مضبوط کرنے کے لیے، لیکن اب حکم آیا کہ اب تم غریبوں مسکینوں یتیموں کو ہر سال تم زکات نکالو گے اور صدقہ بھی دو گے. صرف یہی نہیں کہ زکات تم ادا کرو اور باقی چھٹی ہے، نہیں، بلکہ اللہ کے محبوب بندوں کا جو قرینہ بنایا گیا وہ کہ شریعت کا مطلوب جو آپ سے ہے وہ فرض اور واجب کا ہے، یعنی زکات کی فرضیت ہو ایک بات، اور اس کے بعد جس طرح صدقہ فطر ہے واجب اس کا تقاضا ہے، پھر یہی دے کر اپنے خزانوں کے منہ نہ بند کر دیے جائیں، بلکہ اللہ کے محبوب بندے وہ ہیں جو پورا سال گاہے گاہے اپنی طبیعت، اپنے مقام اور اپنی حیثیت کے مطابق اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے، ناتبا اور نادر مسلمانوں کے لیے اپنے بچا اور اپنے گویا کہ جمع کردہ پونجی کو کے دروازے وہ کشادہ رکھتے ہیں اور اپنے بازو سخاوت کو کشادہ کرتے ہیں، زکات تو ادا کرتے ہیں لیکن سال بھر کچھ نہ کچھ مدد کرتے رہتے ہیں تاکہ اس بات کا تقاضا ان کے پاس رہے کہ نہ مال دائمی ہے نہ میں دائمی ہوں، دائمی وہ ہے کہ جس کے حکم کے لیے میں سر بھی پیش کر دیتا ہوں، بھوکا بھی رہ جاتا ہوں اور کماتا میں ہوں اور اس کے نام پر لٹا دیتا ہوں. تو روحانی طور پر بندے کے اندر بندگی پیدا کی جا رہی ہے. اور اس کے بعد آخری فرضیت جو آئی ہے وہ حج کی ہے، اور حج میں پھر یہ تمام روح کو جمع کر دیا گیا، روح بھی اس میں آ گئی، مال بھی اس میں آ گیا، جسم بھی اس میں آ گئی. یعنی ایک تھی بدنی عبادت جس طرح نماز ہے، اور ایک تھی مالی عبادت جو
جو زکات اور صدقہ تھی، لیکن اب جب عادت باقاعدہ، پہلے ایمان کی عادت پختہ ہوئی، اس کے بعد اجتماع لایا گیا، اس اجتماع کے بعد روح کو بھی حاضر کرنے کے لیے، روح کو حاضر کرنے کے لیے روزہ لایا گیا، اب روح کو مزید پالش کرنے کے لیے اور اس کو نکھار کر جسم سے آگے بڑھانے کے لیے جو روح کی طلب اور چاہت مال کی تھی، اس میں زکات اور صدقات کو لا کر اس کے معیار کو اعتدال پر لایا گیا، اور جب انسان اتنا میچیور ہو گیا عبادت کے اندر، اتنا متین ہو گیا، اتنا مضبوط ہو گیا، تو اب سب سے بھاری عبادت جو حج کی تھی وہ لا کر اس پر کھڑا کر دی گئی، جس میں وہ جسم کو بھی پیش کرتا ہے، روح کو بھی پیش کرتا ہے، اور مال کو بھی پیش کرتا ہے، جو تمام عبادات کا مجموعہ ہے۔ تو یہ عبادت کا پورا پروسیس جو چل رہا ہے بالتدریج، گریجولی جو یہ کھڑا ہو رہا ہے، بالتدریج آگے جا رہا ہے، یہ انسان، یہ اسلام کی وہ تربیتی معیار ہے کہ دفعتن اگر ہر چیز کو لا کر ڈال دیا جاتا تو انسانیت بفر کے رہ جاتی، پریشان ہو جاتی کہ وہ رب کریم چاہتا تو ایک ساتھ بھی دینے پر قادر تھا، اور دے دیتا تو تقاضۂ بندگی یہ تھا کہ ہمیں اپنانا ہوتا، لیکن اس کا کرم بالا کرم ہے کہ اس نے ہماری طبیعتوں اور اس کی ساخت اور استطاعت کو ملحوظ رکھتے ہوئے آہستہ آہستہ وہ تدریجی مقام عطا فرما دیا۔ اب ایک سوال عقلی طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ تدریجی اور گریجولی جو عبادتیں آگے چلی وہ تو صحابہ کے لیے چلی ہے، لیکن ہم جب بالغ ہوئے تو ساری چیزیں ہم پر آ گئی ایک ساتھ، نماز بھی آ گئی، روزہ بھی آ گیا، صاحب مال زکات بھی آ گیا، تو ہم پر تو بالتدریج نہیں رہا، نہیں، اس کو بالتدریج پروسیس میں چلانے کے لیے ایک دفعہ کی ضرورت ہوتی ہے، بعد میں وہ شخصیتیں آئیڈیل بن جاتی ہیں، پھر ان کی محبت اور اس نظام کو اپنانا اور اپنے اوپر اپلائی کرنا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کونوا مع الصادقین، سچوں سے جڑو، کوئی بات مشکل لگے تو ان کو دیکھو، وہ بھی تمہاری طرح انسان تھے، انہوں نے اس کو کیسے قبول کیا۔ تو فرمایا کہ ان کی ذات کے ذریعے پہلے اس نظام کو ترقی دے دی گئی ہے، اب آنے والی انسانیت ان کے نخوش قدم پر چلے، انہوں نے اس کو کیسے ادا کیا، کس فکر کے ساتھ شر کا مقابلہ کیا اور کس پاکیزہ فکر کے ساتھ انہوں نے خیر کو آگے بڑھایا۔ تو لہذا ان کی زندگی جو صحابہ ہیں، اہل بیت ہیں، ان کی زندگی قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ایک آئیڈیل ہو گئی ہے، ایک معیار ہو گئی ہے۔ لہذا ہم پر اگر، اب اگر یہ کہا ہے ہمیں بالتدریج کیوں نہیں دیا گیا، تو پہلی بات یہ کہ ڈائریکٹ بالتدریج اگر ہمیں دے دیا جاتا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس لائق ہی نہیں تھے، اس لیے ہمیں اس دور میں پیدا نہیں کیا گیا۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے جو ایمان لایا وہ بچوں کا کھیل نہیں تھا، آج اگر دو بندے ہمیں دھمکا دیں تو ہم اپنی اصل چیز کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، یہ فکری بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، اور ہمارے وہاں یہ باتیں نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے لوگ تربیت یافتہ نہیں ہو پاتے، اور غیر لوگوں کے وہاں یہ قربانی اور اشار کی باتیں کثرت سے کی جاتی ہے، اس لیے وہاں پر قربانی، اشار، جذبہ، یہاں تک کہ خودکش حملے تک کے لیے لوگ تیار ہو جاتے ہیں۔ تو فضیلت یا فضائل سے پہلے نظریاتی بات کرنا ضروری ہے، فکری بات کرنا ضروری ہے کہ جو بندہ، بندے کے اندر کے تقاضے ہو، تاکہ اس چیز سے وہ میچور ہو جائے، متین ہو جائے، جسم بھی عبادت کے راضی ہو جائے اور روح کی بھی مکمل تشخیص اور روح کی بھی مکمل تربیت ہو جائے۔ تربیت کے بغیر بندہ مضبوط نہیں ہو سکتا۔ اب آپ دیکھیے کہ صحابہ کرام علیہ رضوان کے دور میں اگر ہم ہوتے، یہ پوچھا گیا علماء سے، فرمایا کہ نہیں، جو جس دور کے معیار کے تھے ان کو اس دور میں رکھا گیا، کہ میں ہوتا تو میں یہ کرتا، ٹھیک ہے، بات درست ہے، عشق و محبت میں یہ بات ذکر کہی جا سکتی ہے، لیکن اپنے معیار کو اگر ہم دیکھیں تو ہم کسی صورت میں اہلیت نہیں رکھتے کہ اس دور میں ہم ہوتے کہ جناب ان کے سامنے ان کے بچوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، ان کے مال و زر اور خاندانی تمام جائیدادیں ضبط کر دی جاتی ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف وہ منتقل ہوتے ہیں، اگر کوئی شخص کاروباری مسائل کے لیے ہجرت کر جائے تو اس کے لیے وبال جان ہے، اس کے بچوں کی تعلیم، اس کا اپنا، ادھر کی آب و ہوا، وہاں کا معیار، یہ تو دین کے لیے ہے، جس میں ساتھ کچھ بھی نہیں لے جا رہے، ساتھ میں وہ لے جا رہے جو انہوں نے پہن لیا ہے اور سارا مکہ کے اندر چھوڑ دیا، تو ایسی جرت و بہادری، ایسی اشار و قربانی ہم سے کب ممکن تھی؟ یہ تو یقیناً یہ حضرات سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا کائنات اور مہاجرین صحابہ، جو ایک مضبوط معیار تھے، یہ ان سے ہی ہو سکتا تھا۔ تو لہذا انہیں کو تدریجی مراحل پر رکھا گیا ہے، اور تدریجی مراحل جو ہوتے ہیں وہ اس مراحل سے زیادہ خطرناک ہیں، کیونکہ آپ تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے، ایمان تقلیدی، سب چیز کو آپ نے دیکھ لیا، لیکن ایک شخص کی زندگی کفر و شرک کے اندر گزر گئی، پھر وہ اس چیز کو لیتا ہے تو اس کے لیے بڑی مشقت بنتی ہے۔ تو لہذا شریعت مطہرہ نے فطرت کے تمام تقاضوں کو ملحوظ رکھا میرے دوستو، اور ہمیں جس حال میں پیدا کیا اور عبادتیں ہم پر رکھی، ایک تو رب کا حکم، پھر اس پر فضیلتیں، انعامات، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کی عملی زندگیاں، اور پھر اس میں بھی اگر
اخلاص ایک رائی کے دانے کے برابر رہے اور 99% ریاکاری رہے تو اللہ رب العالمین ہمارے جسموں کی ساخت اور ہمارے حالات اور ہمارے نشوب و فراز کو دیکھتے ہوئے اس کی رحمت جو ہے اور اس کی نگاہ قدرت جو ہے وہ ریاکاری کو نہیں دیکھتی بلکہ رتی برابر جو اخلاص ہے اس کو دیکھ کر وہ قبول فرما لیتی ہے۔ تو یہ کرم بالائے کرم تھا اور صحابہ کے لیے ایسا نہیں تھا، ان کے لیے مکمل مخلص ہونا شرط تھا کیونکہ پہلی جماعت تھی، وہ پہلی جماعت تھی، ان کے لیے گریڈ یہ تھا کہ وہ 100% مخلص ہوں گے۔ تو بات آگے چلے گی، اور صحابہ اکرام علی مردوان نے 100% اخلاص کر کے دکھایا، ماں باپ کو قربان کیا حضور کے قدموں پر، بچوں کو قربان کیا، مال کو قربان کیا۔ صدیق اکبر کا اخلاص آپ دیکھیے، جب لے جا رہے ہیں ہجرت کے اندر تو حضور سے کہہ سکتے تھے یا رسول اللہ کلمہ آپ کا میں نے پڑھ لیا ہے، اب مجھے چھٹی دے دیجئے کہ میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گھر میں رہوں، آپ کسی اور صحابی کو لے جائیں، کوئی ضروری تھوڑی کہ آپ میرے ساتھ ہی چلیں یا میں آپ کے ساتھ چلوں۔ کلمہ پڑھنا تھا، آپ کا کام تھا کلمہ پڑھانا، میں نے کلمہ پڑھ لیا، لیکن نہیں، ایسی نہ کوئی عذر سنا جا سکتا تھا اور نہ انہوں نے کہا، اس لیے کہ یہ پہلی جماعت تھی اسلام کی، ان کے لیے 100% مخلص ہونا شرط تھا۔ ان سے اگر کہا جائے کہ اپنی گردنیں کٹوا دو تو یہ اس کے لیے تیار تھے۔ بدر کے میدان کے اندر حضرت عبداللہ بن مسعود کا وہ قول موجود ہے جو انشاءاللہ بدر کی رات میں پیش کروں گا، کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ کیا کیا جائے، کفار کی تعداد اتنی ہے، تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے تلوار اٹھائی اور اپنی گردن پر رکھ دی کہ یا رسول آپ حکم دے دیں صرف تو ہم اپنی گردنوں کو آپ کے سامنے اتار دیں گے۔ تو یعنی وہ جماعت 100% مخلص تھی، اور قرآن نے اسی چیز کو ذکر کیا کہ لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ۔ فرمایا محبوب، یہ جو قوم آپ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ رہی ہے، ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت کی بات کر رہی ہے، ان کا دل 100% اخلاص سے بھرا ہوا ہے، آپ ان کو کبھی نہیں پائیں گے کہ یوادون من حاد اللہ ورسولہ، کہ یہ اس سے پیار کریں، اس کی سنگت اختیار کریں، اس کی محبت کو اپنے دل میں جگا دے جو آپ کا دشمن ہے اور آپ کے رب کا دشمن ہے۔ یہ قرآن نے خود ان کے اخلاص پر دلیل دے دی، اور سیدنا فاروق اعظم نے خود اپنے ماموں کا سر اتار کر حضور کے سامنے پیش کر دیا، حضور یہ آپ کی شان میں بکواس کرتا تھا، کتنا قریبی رشتہ ہے۔ سیدنا صدیق اکبر نے باپ کو تھپڑ مار دیا، سرکار نے فرمایا باپ کو تھپڑ کیوں مارا؟ کہا حضور وہ آپ کی شان میں نازب کلمات کہہ رہے تھے، تلوار نہیں تھی ورنہ باپ کی گردن مار دیتا۔ آج آپ سے یہ مطالبہ نہیں ہے، آج آپ سے یہ مطالبہ نہیں ہے کہ باپ کا سر کاٹ دینا، یہ کر دینا، وہ کر دینا، لیکن اس دور میں یہ مطالبہ ضرور تھا، اور یہ بات تھی اس لیے کہ پہلی یہ جماعت ہے جو آئیڈیل جماعت ہے، یہ اسلام کے واقعے کی پہلی جماعت ہے، یہی جماعت شام قیامت تک پیدا ہونے والے مسلمانوں کے لیے معیار بنے گی، ورنہ یہ کہا جائے گا کہ جو رسول کی صحبت میں رہے وہ مخلص نہ ہو سکے تو ہم مولوی صاحب کی تقریر سن کے مخلص کیسے ہو جائیں گے؟ جو رسول کی تقریر سن کر مخلص نہ ہو سکے، نفاق ان کے دل میں تھا، حب جاہ اور حب مال ان کے دلوں میں تھا، تو ہم اگر کسی مولوی صاحب کی تقریر یا صوفی کی تقریر میں بیٹھے وہ اثر کیسے ہوگا؟ اسی لیے سرکار نے اپنے منصب کو ادا کیا اور وہ جماعت مکمل متقی و پرہیزگار ہوئی، اور ان کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں فرمایا کہ میرے صحابہ سن لو، آج شیطان مایوس ہو گیا ہے۔ فرمایا آج شیطان مایوس ہو گیا، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کس چیز سے مایوس ہو گیا؟ فرمایا شیطان مایوس ہو گیا اس لیے کہ یہ وہ زمین تھی، حجاز کی زمین، جہاں پر شرک کیا جاتا تھا، کفر کیا جاتا تھا، لیکن آج میں دیکھ رہا ہوں جو ٹھاٹا مارتا ہوا ایک رب کا کلمہ پڑھنے والوں کی فورس جو کھڑی ہے، یہ موحدین جو کھڑی ہے، آج رب نے مجھ سے وعدہ کر دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، محبوب تیرا دین مکمل، اس کے اصول مکمل اور نعمت مکمل۔ یعنی نعمت کیا تھی؟ کہ قرآن کی تکمیل ہو رہی ہے، اور قرآن نے جیسے شخصیات کو تیار کرنا ہے وہ تیار آپ نے کر دیا ہے، وہ شخصیتیں تیار ہو چکی ہیں۔ سکا فرماتے ہیں کہ اس پر مجھے بشارت دی گئی ہے کہ دین مکمل ہو چکا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جناب اب قیامت تک شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا کہ حجاز کی زمین کو اللہ نے توحید کے لیے مختص کر لیا ہے، اب شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا کہ حجاز کی زمین پر وہ اپنی عبادت کروائے، شرک کروائے۔ تو آپ اندازہ لگائیے، یہ ساری وہ دلیلیں ہیں کہ جنہوں نے ایمان لایا اور بتدریج اگر عبادت کر کے دکھائی تو وہ اخلاص میں 100% 100 نمبر لے گئے، 100 کے 100 نمبر لے گئے، اور 100 کے 100 نمبر لے کر کیسے گئے کہ حضور نے پھر اپنے آپ کو پیش کیا، فرما الصحابی کلہم عدول، میرے جو صحابہ ہیں وہ سارے عادل ہیں۔ حضور کا نام لیں، فرما نام لینے کی کیا ضرورت ہے؟ حضور 2 4 5 کا نام لینے، فرما نام لینے کی ضرورت نہیں ہے،
الصحابی کلہم عدول، میرے جتنے صحابی سارے عادل ہیں. الصحابی کن نجوم، میرے صحابہ مثل ستارے کے ہیں. فبأيهم اقتديتم اهتديتم، کسی ایک کے ساتھ بھی جڑ جاؤ گے جنت میں چلے جاؤ گے. اب دیکھیں یہ حضور نے پھر اپنے آپ کو آگے پیش کیا، فرما میں کہتا ہوں، پھر فرما لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کی شان میں مغنزات نہ بکنا، گھٹیا جملے نہ کہنا. فرما من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ، جس نے میرے صحابی کے لیے گھٹیا جملے بولے اس پر خدا کی لعنت ہے. یعنی اب آپ دیکھیے کہ اس سے بڑی اخلاص کی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ سرکار نے نہ سیدنا صدیق اکبر کا نام لیا، نہ عمر کا نام لیا، نہ عثمان کا نام لیا، نہ مولا علی کا نام لیا رضی اللہ عنہم اجمعین، بلکہ فوراً فرمایا کہ میرے جتنے صحابی ہیں سارے عادل ہیں، سارے ہادی ہیں، سارے مہدی ہیں. اور قرآن بھی اس پر کہہ چکا اولئک هم الراشدون، محبوب ایک نہیں، صرف پانچ راشدین نہیں، محبوب ساری تیری صحبت میں بیٹھنے والے جن سے تو راضی گزر گیا، اور جن کے جنہوں نے تیرے مبارک چہرے کو دیکھ کر اپنے دلوں میں یار کی تصویر کو اتار لیا، محبوب اولئک هم الراشدون، وہ سارے راشد بھی ہیں اور آنے والی امت اور میرے بندوں کے لیے مرشد بھی ہے. تو اب میرے دوستو، یہ میں آپ کی طبیعتوں کو رمضان کے لیے بیدار کرنے کے لیے جملے عرض کر رہا تھا، اور اپنی طبیعت کو اس طرف لانے کے لیے عرض کر رہا تھا کہ یہ بالتدریج جو سلسلہ چلا ہے اس کی بنیاد یہ تھی. اب آئیے اس کی افادیت پر چند چیزیں میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. قرآن نے کہا کہ ہم نے روزہ تم پر فرض کیا، یہ ایک تاریخی تناظر میں نے آپ کے سامنے پیش کیا فلسفے کے اعتبار سے، جو شرعی فلسفہ تھا، ایک ہوتا عقلی فلسفہ جو اس پر مکھی پر مکھی مار کر معیار بنا دیا جاتا، یہ نہیں. میں نے جو فلسفہ پیش کیا یہ شرعی ہے. فلسفہ بائی معنی ہے کہ میں نے مختلف گوشے اٹھائے ہیں جو اپنے موضوع کے مطابق تھے، اور وہ تمام کے پیچھے شرعی دلائل تھے. تو یہ شرعی فلسفہ یہ ہے کہ جو ہماری طبیعتوں کو عبادت کی طرف راغب کرتا ہے. اور اس لیے فرمایا گیا کہ صراط الذین انعمت علیہم، رب سے دعا کرو کہ تمہارے سجدے ایسے ہوں جیسے علی کے سجدے تھے، تمہارے رکوع ایسے ہوں جیسے عمر کے رکوع تھے، تمہارے روزے ایسے ہوں جیسے ابو بکر کے تھے، تمہارا انداز زکات اور خیرات اور صدقہ اس طرح کا ہو جس طرح عثمان غنی کا تھا. فرما دیتے وقت ان شخصیات کو بھی یاد رکھو، ان شخصیات کو یاد رکھو گے تو اپنے آپ کو بھول جاؤ گے، اور اگر ان کو بھول گئے تو خود یاد رکھو گے، اور خود کو یاد رکھ کر کام کیا تو کوئی اجر قبول نہیں ہوگا، انہیں یاد رکھ کر کیا تو کوئی کمی بھی ہوگی تو ان کے صدقے میں پورا کر دیں گے. فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، چلو ان کے راستے پر جن پر انعام ہوا. لہذا روزہ رکھیں تو یہ محسوس کریں کہ غوث اعظم اس طرح روزہ رکھتے تھے، اور غوث اعظم کی ولادت کا دن بھی ہے دیکھیں رضی اللہ عنہ وارضاہ، غوث اعظم اور غوث اعظم روزہ کیسے رکھتے. آپ کی کرامت کا پہلا چھینٹا یہ ہے کہ جب آپ کی ولادت ہوئی رؤیت قمر کے اندر اشتباہ پڑ گیا کہ چاند ہوا کہ نہیں ہوا، لیکن آپ کی والدہ ماجدہ رضی اللہ عنہا نے پہلے کہہ دیا آج چاند ہو گیا ہے. اور آج پہلا روزہ ہے، پوچھا گیا کیسے، کہ میرے بیٹے عبد القادر نے دودھ نہیں پیا ہے. تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی متواتر کرامات ہیں، اور متواتر علماء نے لکھا ہے کہ ابھی نہ کسی درس میں گئے ہیں نہ تکبیر اللہ اکبر کہی ہے، جس نے سجدہ نہیں کیا اور اتنی بڑی کرامت مل گئی. تو جب وہ مکلف ہوا ہوگا تو اس کی کرامتوں کی شان کیا ہوگی. تو آپ دیکھیے کہ پہلا چھینٹا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی کرامت کا یہ تھا کہ ماں کی گود میں آئے ہیں تو جو لوگ بادلوں میں چھپے ہوئے چاند کے لیے شہادتیں تلاش کرتے ہیں، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا دل پہلے سے اس قدر مستنیر تھا کہ آپ کے دل میں پہلے ہی رب کریم نے کائنات کو حاضر کر دیا تھا، اور آپ کا یہ مشاہدہ صدق پر تھا. اور آپ کی والدہ ماجدہ نے ولادت کے وقت جو کرامات کا ظہور ہوا اس کو بنیاد بنا کر پیش کیا کہ میں نے نہ اپنے خاندان میں کسی بچے کو کی پیدائش کے متعلق ایسے عجائبات سنے ہیں، کرامات سنے ہیں، لیکن میرا بیٹا عبد القادر جس انداز میں پیدا ہوا اور اس کی پیدائش کے وقت اس سے پہلے جو رؤیہ صالحہ نے خواب میں نے دیکھے ہیں تو یقیناً یہ عام بچہ نہیں ہے. رب کریم نے اسے اپنے دین کی اور اسے اس کے نانا کے دین کی تبلیغ کے لیے اور اس کے تحفظ کے لیے پیدا کیا ہے. تو باب دیکھیے کہ روزوں میں چاہے تراوی ہو، نماز ہو، ان تمام میں پختگی پیدا کرنے کے لیے اور ہمیشگی پیدا کرنے کے لیے اور اس کا سرور اور خمار عبادت کا جو ہے وہ باقی رکھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ بندہ عبادت خود کرے لیکن یوں سمجھے کہ جیسا میں ان کی طرح کر رہا ہوں. تو یقیناً وہ کیفیت جس کو تصور شیخ بھی کہا جاتا ہے، انسان پھر گھر میں اگر بدعملی کی طرف چلا جائے تو وہ تصور پھر اسے عمل کی طرف ابھارتا ہے، وہ اگر بد چلنی کی طرف چلا جائے تو نیک چلن کی طرف یہ خیال اس کو بھارتا ہے. اسی تناظر میں اور اسی حقیقت میں فرمایا گیا کہ صراط الذین انعمت علیہم،
اور قرآن نے یہی ذکر کیا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو اللہ نے تم پر روزے فرض کر دیے ہیں. اہل عرب جو ہیں وہ صوم کا لفظ جو استعمال کرتے تھے، یہاں پر چند باتیں جو تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے یہ بنیادی بات میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. اہل عرب صوم جس کو کہتے تھے نا، تو خاص طور پر صوم کا لفظ ان کے وہاں کسی برائی سے روکنے کے لیے استعمال ہوتا تھا، اور یہ عربی لغت کے اندر بھی اس کا معنی یہی بنتا ہے جس کو فرمایا مفسرین نے کہ الامساک عما تنازع الیہ النفس، یعنی صوم کس چیز کو کہتے ہیں، یعنی ظاہر سی بات ہے کسی بھی کیفیت کسی بھی فعل کا کوئی نام ہوتا ہے، یعنی بندہ منتشر ہو جائے تو اس کا نام غصہ ہے، بندہ بڑا نرم ہو جائے تو اس کا نام شفقت ہے، تو ہر جذبات کا ایک نام ہوتا ہے جس کی ترجمانی ہوتی ہے. تو صوم کن جذبات کی ترجمانی کا نام ہے، صوم کس شے کو کہتے ہیں، تو اس کا معنی عربی لغت کے اندر آتا ہے الامساک. اما تنازع الیہ نفس، یعنی جو نفس جو ہے جس، کیونکہ نفس کا کام ہے سرکشی، نفس کا کام ہے گناہ، اور نفس کا کام ہے برائی کی طرف وارنا، تو فرمایا صوم کہتے ہیں کہ نفس جب برائی کی طرف کشش کرے اور برائی کا دل دادا بننے کی طرف بڑھے تو جو چیز اس کو روکے، جو فکر اس کو روکے اسے صوم کہتے ہیں. تو اہل عرب جو ہے وہ صوم کو لغوی اعتبار سے بھی اس معنی میں رہتے تھے، الامساک اما تنازع الیہ النفس، یعنی نفس جس طرف کشش پکڑتی ہے تو جو چیز اس کو روکتی ہے اور خیر کی طرف ابھار کر لے کر آتی ہے اس کو کہتے ہیں صوم. ظاہر سی بات ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یہ بھی ایک لفظ ہے کہ نہیں عن المنکر، برائی سے روکنا، لیکن ایک ہے کہ برائی سے انسان کو روکنا کہ اس کا جسم بھی رکھے، اس کی فکر بھی رکھے، اور اس کی روح بھی رکھے. بات سمجھ رہے ہیں آپ، جسم بھی رکھے اور بولیے، میں بھی روزے سے تھا، بولیے جسم اور روح دونوں اس کی رکھے، اور جسم صرف یہ نہ کہ ملامت کرے کہ یہ بندہ دیکھ رہا ہے میں کیسے کام کروں، نہیں، بلکہ روح اس پر بھی ملامت کرے کہ رب دیکھ رہا ہے، کیونکہ جسم تو ظاہر کا تقاضا کرتا ہے، رب رب سے روح جو ہے وہ رب سے آشنا ہوتی ہے. تو جسم یہ کہے کہ نہیں یہ کام غلط نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ دیکھ رہا ہے، یہ میرے مرید ہیں، یہ میرے چاہنے والے ہیں، یہ میرے دوست ہیں، یہ میرے یار ہیں، کل مجھ پر ملامت کریں گے. تو ایک یہ کہ روح اس بات سے آشنا ہو جائے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، جس طرح جسم شرم محسوس کرتا ہے اس طرح روح رب کے ساتھ مراقبے کی کیفیت میں شرم حاصل کرے. تو یہ جذبہ جو دل میں ابھارتا ہے اس کو کہتے ہیں صوم، کہ روح اور جسم دونوں سے، روح اور جسم دونوں سے انسان جب برائی سے رکھے تو فرمایا الامساک اما تنازع الیہ النفس، نفس جب سرکشی کی طرف ابھارے تو جو چیز آگے ڈھال بن کر کھڑی ہو جاتی ہے اس ڈھال کو کہا جاتا ہے صوم. آپ دیکھیے کہ لفظی اعتبار سے بھی کس قدر معنویت اس کے اندر ہے. صوم صرف کھانے پینے کی چھوڑنے کا نام نہیں ہے، لغوی اعتبار سے صرف کھانے پینے کو چھوڑ دینا اس کو صوم کہتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ فرمایا کہ صوم اس کو کہتے ہیں کہ کھانا پینا تو چھوٹے الگ مسئلہ ہے، نفس جب بھی سرکشی کی بات کرے تو جو چیز اسے سرکشی سے روک کر رحمان کی طرف لے کر آئے اس جذبے کو، اس روکنے کی چیز کو صوم کہا جاتا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ لفظ صوم کے اندر ہی کس قدر معنویت ہے، اور قرآن میں اس کو استعمال کیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. اب یہاں پر ایک نقطہ اور علمی سن لیجیے، وہ یہ ہے کہ صوم کا یہ معنی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا نا، کہ الامساک اما تنازع النفس، کہ نفس جس طرف کھینچتا ہے، برائی کی طرف جاتا ہے، اب روزہ ہم پر اثر کیوں نہیں ڈالتا، نماز ہماری قضا کیوں ہوتی ہے، تو یہ بات سمجھنے کی ہے اور فکر کی ہے. پہلے زمانے میں یہ ہوا کرتا تھا کہ فکر پیدا کی جاتی تھی اور اس میں بندوں کو تیار اور بیدار کیا جاتا تھا. ہمارے ڈاکٹر صاحب ابھی اس آستانے سے ہو کر آئے اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ جگہ ایسی ہے جو تربیت کے لیے بندوں کو بیدار کیا جاتا ہے، تیار کیا جاتا ہے. تو اگر طبیعتیں بیدار ہو جائیں اور بندے کو اپنا ہدف پتا چل جائے تو انسان ہونے کی وجہ سے کبھی لڑکھڑا بھی جائے وہ، تو فوراً یہ فکر اسے برملا لے آتی اور استغفار و توبہ کر کے شرمندہ ہو کر پھر وہ توبہ و نصوح کر کے عمل کی طرف آ جاتا ہے. تو صوم کا لغوی معنی یہ تھا کہ نفس کو بے حیائی اور سرکشی سے روکنا. قرآن نے بھی اس کو استعمال کیا، اب تھا یہ عربی زبان کا لفظ اور قرآن عربی میں اترا ہے، لیکن اہل عرب کی زبان اور ان کے لب و لہجے اور ان کے جذبات کے لیے جو ترجمانی پر وہ لفظ کہتے تھے قرآن نے اس کی رعایت کی، لیکن قرآن نے ان الفاظ میں اپنے معنی بھی شامل کیے ہیں. صلاۃ کا معنی نظام تھا،
تو واقیم الصلات کا یہ ترجمہ نہیں کریں گے کہ نظام قائم کرو، بلکہ شریعت معنی کرتی ہے واقیم الصلات، نماز پڑھو. کیا ہے جی؟ جبکہ صلات کا معنی اہل عرب جو ہے وہ نظام کے لیے لیتے تھے، کسی مسئلے کی درستگی کے لیتے تھے. اب عربی زبان میں یہ لفظ صلات کے لیے بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کس کے لیے بولا جاتا ہے؟ لیکن شریعت کی جب اصطلاح اور یہ ٹرمز بنی تو شریعت نے پھر اس کو صرف نظام تک نہیں رکھا بلکہ ایک ہیت بھی اس کو دی، یوں کھڑا ہونا. اور اس ہیت میں یقیناً سب سے بڑا نظام تھا. تو ہیت بھی دی ہے کہ رکوع، سجدہ، قیام، اور شریعت نے اس کو نظام کے معنی میں نہیں رکھا بلکہ نماز کے معنی میں رکھا. لیکن نماز کے معنی میں رکھنے کے باوجود اس سے نظام کی روح نہیں ختم ہوئی، بلکہ بتایا کہ صلات کا معنی اگر نظام کے بھی ہو تب بھی ہمارے خلاف نہیں ہے، اس لیے کہ نظام کی سب سے کامل دلیل نمازی تو ہے. امام کہتا اللہ اکبر تو سب کہتے اللہ اکبر، امام رکوع میں تو سب رکوع میں. اس سے بہترین عمل کیا ہوگا؟ اس سے بہترین ڈسپلن کیا ہوگا؟ مطابقت کیا ہوگی؟ تو اگر صلات کا معنی اس اعتبار سے بھی اگر آپ لے لیں تو شریعت مطہرہ نے اگر اس کو نماز کے معنی میں لیا تو اس کی روح جو تھی اس کو کمال تک پہنچایا. اب سنیے، اسی تناظر میں جہاں اہل عرب، میں جو بتانا چاہ رہا تھا، صوم کو نفس کی خرابیوں سے روکنے کا کام کہتے تھے، تو شریعت مطہرہ نے صوم کا اپنا معنی کیا لیکن اس کے لیے ایک نظام دیا کہ نفس رکھے گا کیسے شر سے. تو فرمایا کہ شرعی تعریف صوم کی یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور عمل زوجیت سے رکنا عبادت کی نیت کے ساتھ، یہ ہے صوم. اب دیکھیں بندہ سرکش کب ہوتا ہے؟ زیادہ کھانے سے. اس کو مستی کب آتی ہے؟ زیادہ کھانے پینے سے. اور ان تینوں چیزوں پر قلقن لگائی. تو نظام، اب دیکھیے کہ صلات کا معنی، بہت پیاری اور میٹھی بات آپ کے سامنے کر رہا ہوں، کہ صلات کا معنی اہل لغت نے اور اہل عرب نے تو نظام کا کیا تھا، لیکن کون سا نظام؟ خارج میں اور ظاہر میں ان کے پاس کوئی ایسا کوئی شے نہیں تھی کہ جس کو کہتے ہیں یہ نظام. کوئی فارمولا ان کے پاس نہیں تھا، کوئی ظاہر میں کوئی شے نہیں تھی خارج میں. لیکن اسلام نے بتایا کہ ہم بھی صلات کو نظام کہتے ہیں، لیکن عام نظام نہیں کہ چار بندے بیٹھ جائیں تو نظام پرویزیوں کی طرح جائے، فرما نہیں، بلکہ وہ صلات کا نظام ہے جو عبادت کی نیت سے مخصوص وقت میں مخصوص شرائط کے ساتھ مخصوص فرائض کے ساتھ حاضر ہونا اور پھر وہ عملی جامہ پہنانا. تو یہ ہے وہ نظام کہ جو لفظ نظام کا مکمل ترجمہ ہے، لفظ نظام کا مکمل اظہار ہے. تو صوم کا معنی اگر یہ کہا جائے کہ شر سے نفس کو روکنا، بدکاری سے نفس کو روکنا، تو کوئی مثال ہے تمہارے پاس؟ کہ لگے نہیں، شریعت نے فرمایا ہم دیتے ہیں. ہمارے پاس صوم کی مثال یہ کہ صبح صادق سے لے کر غروب تک، یعنی یہ وقت ہے جس میں انسان کی آنکھیں کھلتی ہے. رات میں روزہ کیوں نہیں رکھا گیا؟ رات میں روزہ کیوں نہیں رکھا گیا؟ اس لیے کہ رات تو دن کا نتیجہ ہے، دن کے وقت اسے روشنی آتی ہے، شہوات اس کی جاگتی ہے، پیٹ خالی ہوتا ہے، وہ اپنے لیے لذت اس دنیاوی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو فرمایا ہم نظام دیتے ہیں نفس کو شر سے روکنے کا، اور وہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، یہ لمبا پیریڈ چاہے 21 گھنٹے کا ہو، 17 گھنٹے کا ہو، 15 گھنٹے کا ہو، مکمل طور پر بھوک سے رکھے گا اپنے آپ کو. بھوک لگے کچھ بھی ہو رکھے گا، پیاس سے رکھے گا، اور عمل زوجیت سے رکھے گا. فرمایا جب 15 گھنٹے تک وہ رکھے گا تو نفس کی تو کمر ٹوٹ جائے گی، نفس کی کمر ٹوٹ جائے گی. تو اہل لغت جو صوم کا معنی سر پر لیے پھر رہے تھے، انہیں پتا نہیں تھا کہ یہ اپلائی کہاں پر ہوگا. شریعت نے کہا ہم بتاتے ہیں، یہ ہمارا جو نظام ہے اس پر تمہارا معنی پورا صادق آ جاتا ہے. تمہارے نزدیک یہی معنی تھا نا کہ نفس کو شر سے روکنا، لیکن تمہارے پاس نظام نہیں تھا، نظام اسلام نے دیا. فرمایا صوم ہم بھی لیتے ہیں لیکن ہماری اپنی ٹرمز ہیں، اصطلاح ہے. یہ نہیں کہ صرف ہم اس کو یہ کہہ رہے کہ جناب یہ نفس کو بچنے کے لیے جو بھی تم کرتے رہو، نہیں، بلکہ بنیاد اور رگ پکڑی اور اس کی بنیاد کو پکڑتے ہو. فرمایا کھانا پینا اور عمل زوجیت، اس سے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک رک جانا، یہ ہے صوم. تو یہ شریعت مطہرہ کا ایک معیار ہے اصلاحی اعتبار سے. اور فرما لعلکم تتقون، یہ اس لیے ہم نے تمہارے ساتھ کیا ہے تاکہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو جائے. ایک بات یہاں پر ہمارے صوفیاء نے ایک مسئلہ یہ بھی ذکر کیا ہے کہ سب سے مشکل چیز ہے کھانا چھوڑنا. سب سے مشکل چیز بولیے، بھوک لگ جائے تو بندہ دیوانہ ہو جاتا ہے، کسی کو بھی مار ڈالے، لیکن روزے میں چھوڑتا ہے بھوک.
بھوکا رہتا ہے کھانا چھوڑ دیتا ہے، بہت مشکل ہے پانی چھوڑنا، چھوڑ دیتا ہے. شہوت کا تیسرا قرینہ جو ہے، کیونکہ یہاں پر شہوت کے تینوں قرینے آ گئے ہیں، چاہت کے تینوں قرینے، اشتہا جس کی طرف انسان کی طبیعت راغب ہو جاتی ہے، جس کی طرف ذوق سے وہ لپکتا ہے، وہ کھانا ہے پینا ہے، اور عمل زوجیت ہے، ان تینوں چیزوں کے اوپر قدغن لگائی گئی. لیکن پھر حضور نے فرمایا کہ ان تینوں پر قدغن لگا دی گئی، لیکن تم نے جھوٹ کیوں نہیں چھوڑا جس کا چھوڑنا اس کے مقابلے میں آسان تھا. سمجھ رہے آپ؟ جھوٹ کا چھوڑنا بھوک کے مقابلے میں چھوڑنا کیا تھا بولیے؟ آسان تھا. یہ ہم پورے مہینے کا تذکرہ کر رہے ہیں. اور پیاس کا چھوڑنا، جھوٹ کا چھوڑنا پیاس کے چھوڑنے کے مقابلے میں آسان تھا. ایک آدمی سے کہا جائے کہ بھائی تم پیٹ بھر کے کھاؤ اور مزے کرو، بس پانی پیو، تمہارا نکاح کرا دیتا. جھوٹ نہیں بولنا، اس نے کہا اچھا سودا ہے، اچھا سودا ہے. اس سے اگر یہ کہا جائے جھوٹ دبا کر بولو، خدا نہ کرے اعوذ باللہ، لیکن کھانا پینا نہیں، اس نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ کھانا پینا چھوڑنا یہ مشکل ہے. سمجھ رہے میری بات؟ آپ بولیے، بات سمجھ رہے میری؟ آپ اس نیت سے انشاءاللہ کل ہم روزہ رکھیں گے، اور پھر آپ روزے کے رنگ اور روغن کو دیکھیے جو انسان کی روح کے اندر پیدا ہوتی ہے. بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اگر کسی انسان کو یہ کہا جائے کہ بھائی تم پیٹ بھر کے کھاؤ، جو کھانا ہے کھاؤ، پانی پیو، تمہارا نکاح بھی کرا دیتے ہیں، کوئی پوچھے گا بھی نہیں تم سے، ایک کام ہے تم جھوٹ دبا کر بولنا. اس نے کہا یہ بہت اچھا کام ہے، تو بہت سستا ہے، کیونکہ کھانے کے لیے تو بہت محنت کرنی پڑتی ہے، کمانا پڑتا ہے، پینے کے لیے کمانا پڑتا ہے، بیوی کو نبھانے کے لیے کمانا اور محنت میں مشقت ہے، اور صرف اتنا سے کام کہ جھوٹ بولنا ہے. تو اس نے کہا یہ سودا تو بڑا سستا ہے ماذا اللہ ہے. لیکن اگر اس کو یہ کہہ دیا جائے کہ تم جھوٹ دبا کر بولو لیکن کھانا پینا تمہیں نہیں ملے گا، اس نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. اب یہاں پر دیکھیے کہ شریعت مطہرہ نے جس چیز پر قدغن لگائی ہے، روکا ہے، وہ کیا ہے؟ فرمایا ہے کہ کھانا پینا اور عمل زوجیت، ان تینوں چیزوں سے آپ نے رکنا ہے. کہاں سے کہاں تک؟ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک آپ نے رکنا ہے، اور رک کر اپنی زبان کو بند رکھنا ہے، اپنی تیش میں نہیں آنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا ہے. جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح طور پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل بھی، فرمایا کہ جو شخص جھوٹ اور فریب اور فراڈ میں لگا ہوا ہو اور اس پر عمل ہی کرتا رہے، تو فرمایا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کو لیس للہ حاجت، اللہ رب العالمین کو اس کے اس بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے کہ ان یدع طعامہ و شرابہ، کہ اس نے پینے کو چھوڑا ہے اور کھانے کو چھوڑا ہے، اور وہ ساتھ میں فراڈ بھی کر رہا ہے، جھوٹ بھی بول رہا ہے، غیبتیں بھی کر رہا ہے، لوگوں کو گالیاں بھی دے رہا ہے، اور لوگوں سے لڑ بھی رہا ہے. تو فرمایا کہ پھر اللہ رب العالمین کو اس کو بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی، اللہ رب العالمین کی قدرت کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یہ بھوکا کیوں پڑا ہوا ہے، پیاسا کیوں پڑا ہوا ہے. شرعی قاعدہ مکمل ہو رہا ہے لیکن ثواب اس پر کچھ بھی نہیں ہے. ثواب بولیے، یہ آخری جملہ سنیے پھر میں گفتگو ختم کرتا ہوں. ثواب اس پر کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پر کہنے کا مقصد یہ ہے جو میں نے آپ کو پھر کہا، تاکہ دنیا میں ہمارے کئی ناظرین ہیں وہ سادہ اردو سمجھتے ہیں، تو ان کے حوالے سے میں نے ذکر کیا کہ جھوٹ کو چھوڑنا آسان ہے لیکن کھانے پینے کو چھوڑنا مشکل ہے. انسان روزے میں کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے لیکن جھوٹ نہیں چھوڑتا. سمجھ رہے ہیں؟ کھانا پینا عمل زوجیت چھوڑ دیتا ہے لیکن چغلی نہیں چھوڑتا. کھانا پینا عمل زوجیت چھوڑ دیتا ہے لیکن تکبر نہیں چھوڑتا. تو یہ ذرا غور کرنے والی بات ہے، جو مشکل چیز ہے اس کو وہ چھوڑ رہا ہے، اور جو آسان چیز ہے وہ اس کو نہیں چھوڑ رہا. تو اس میں نفسیاتی طور پر دو چیزیں ہیں جو سامنے آتی ہیں، وہ یہ ہے کہ اس نے روزہ اللہ کے لیے رکھا ہی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے، کھانا پینا اس نے اس لیے چھوڑا کہ ایک رسم بن گئی ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ایک رسم اور عادت بن گئی ہے، تو اس تحت اس نے چھوڑ دیا. کیونکہ اگر بطور عبادت کے اس کو کرتا تو جھوٹ بھی چھوڑتا ہو. کیا کرتا؟ جھوٹ بھی چھوڑتا، رشوت بھی چھوڑتا، وہ گناہ کے کام بھی چھوڑتا. کیونکہ بھوکا پیاسا رہ رہا ہے وہ جس رب کے لیے، اس رب کے لیے. اگر اس کو یہ پتا ہے کہ یہ رب کا حکم ہے، تو پھر اسے یہ بھی پتا ہے کہ جھوٹ نہ بولنا یہ رب کا حکم ہے، سچ بولنا یہ رب کا حکم ہے، چغلی نہ کرنا یہ رب کا حکم ہے. ایک بات تو یہ،
اس میں جو بنیادی فکر ہوتی ہے وہ خشت اول غلط رکھتی ہے اور نیتوں کا فطور ہوتا ہے. جو حضور نے فرمایا نا کہ اس کے بھوکے پیاسے رہنے سے اللہ کی قدرت کو کوئی پرواہ نہیں, یعنی ثواب نہیں ملے گا, اس لیے کہ ثواب ملتا ہے عبادت پر, اور یہ عبادت نہیں تھا, یہ روزہ رسم تھا. رسم اس کو کہتے ہیں جو بھیڑ چال میں سب کر رہے ہیں, جو بھیڑ چال میں بولیے سب کر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں رسم. اور عبادت کس کو کہتے ہیں؟ جس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. عبادت اور رسم میں فرق ہے, عبادت اور بولیے رسم میں فرق ہے. رسم اس کو کہتے ہیں جس کی کوئی غرض نہیں ہوتی, عبادت اس کو کہتے ہیں جس کی کوئی فکر ہوتی ہے, جس کے پیچھے کوئی تحریک ہوتی ہے, جس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. یعنی عبادت کہتے ہیں انتہائی درجے کے ادب اور عاجزی, تو اسے یہ بھی تو پتا ہونا چاہیے کہ کس کے ادب کی عاجزی, کس کے حضور عاجزی. تو جب یہ خیال سے بندہ روزہ رکھتا ہے کہ میں نے یہ کھانا پینا اور عمل زوجیت کو چھوڑا, یعنی عاجزی کی, کھانا بھی چھوڑ دیا پینا بھی چھوڑ دیا, اس کے حکم کو اتنا غالب مانا میں نے کہ اپنے آپ کو بالکل گھٹیا کر دیا اور اپنے آپ کو جھکا دیا, تو جس کے لیے اس حکم کو میں نے تسلیم کیا ہے اور ان تمام چیزوں کو میں نے ترک کر دیا ہے, چھوڑ دیا ہے, تو پھر یہی خیال اس کو جھوٹ میں بھی نگہداشت کرتا ہے, تکبر میں بھی نگہداشت کرتا ہے. جی تیش آ گیا, کہنے لگے جی یہ روزے میں ہے تو ان کو تیش آ گیا. تو جناب روزے میں اگر آپ کو تیش آ گیا تو آپ نے روزہ رکھے کہ اگلے پر احسان کیا ہے؟ روزہ تو جو آپ نے, یہ فکری غلطیاں ہیں. یہ کیا ہے؟ شرعی سسٹم بالکل صحیح چل رہا ہے, شرعی تقاضے اس کے بالکل صحیح چل رہے ہیں, لیکن تکبر کا ہونا یا حسد کا ہونا یا جلن کا ہونا یا استقامت کا نہ ہونا یہ فکری غلطی ہے, یہ روحانی غلطی ہے, یہ تقریروں سے نہیں سلجھتی. ہاں تقریر سننے کے بعد یا ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد غور و فکر کی تلوار اس کو ختم کرتی ہے. یہ چیزیں فکری غلطی ہے تو یہ فکر سے ختم ہوگی, فکری نجاست ہے تو وہ فکر سے پاک ہوگی, جسم کی گندگی ہے تو وہ پھر وہ مادی چیزوں سے ختم ہوگی. تو فکری تقاضا یہ ہے کہ جناب روزہ رکھا کس کے لیے تھا؟ تو لہذا فرمایا کہ لعلکم تتقون, اور ہم نے تمہیں جو ہے متقی بنانے کے لیے کیا. اور حدیث پاک تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی, مسلم کی حدیث ہے کہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ اذا کان رمضان, کہ جب رمضان آ گیا, فتحت ابواب الرحمہ, اور فی روایت ابواب السماء, آسمان کے دروازے کھول دیے گئے, رحمت کے دروازے کھول دیے گئے, وہ غلقت ابواب جہنم, بند کر دیے گئے, مغلق کر دیے گئے, بند کر دیے گئے جہنم کے دروازے. اور پھر ارشاد ہوا وسلسلت الشیاطین, اور شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا گیا. یہ حضور کی حدیث ہے. اب یہاں سے تو پہلا عقیدہ ہمارے پاس یہ ہے جو حضور نے جو فرمایا اس پر آمننا و صدقنا, اس پر عقلی باگڈور یا عقلی اشکالات قائم کرنا یہ نیچریوں کا اور ملحدوں کا طریقہ ہے. مسلمان کے لیے یہ کافی ہے کہ اس کے نبی کا قول اس تک پہنچ گیا, ٹھیک ہے نا. اور یہ کہ شیاطین کو کس طرح قید کر دیا جاتا ہے, تو سائنس نے آج کل نہ جانے کن کن چیزوں کو قید کر دیا ہے. تو جب مادی چیزوں نے غیر محسوسی چیزوں کو قید کرنا شروع کر دیا, تو قدرت کی طاقت سے اور قدرت کے اذن سے جب انہیں یہ اجازتیں مل گئی ہے, تو یقیناً قدرت کاملہ باہرہ جو ایک گندے قطرے سے, جس کے جرثومے کے بارے میں خود سائنس کہتی ہے کہ کئی سو ضائع ہو جاتے ہیں, ایک آدھ ملتا ہے تو اس سے انسان بن جاتا ہے. تو باپ دیکھیے کہ جہاں ایک گندے قطرے سے اتنا پاکیزہ انسان تیار کر دیا جاتا ہے, تو وہ اللہ رب العالمین کی تخلیق سے, اس کی بناوٹ سے, اس کے علم سے یہ کہاں بعید ہے. شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے, باقاعدہ ابلیس کو پکڑ کے باندھ دیا جاتا ہے. یہ ہمارے لیے ایک موقع دیا جاتا ہے. کیا دیا جاتا ہے؟ موقع دیا جاتا ہے, کیونکہ دونوں طرف سے اگر مزاحمت ہونا تو فیصلہ مشکل ہوتا ہے. ایک دشمن سے نپٹنا آسان ہو جاتا ہے, ایک دشمن سے بولیے نپٹنا آسان ہو جاتا ہے. یہ رب کا کرم بالا ہے, کرم ہے, دیکھیے کہ رحمت کا مہینہ ہے. اور اگر شیطان کو آزاد چھوڑ دیا جائے تو وہ کسی صورت میں بندے کو جنت میں جانے نہ دے. تو رب نے کرم بالا ہے, کرم نبی پاک کی امت پر یہ کیا کہ شیطان کو جکڑ دیا, تاکہ خارجی طاقت اثر انداز نہ ہو. جو اصل پریشر تھا اس کو ختم کر دیا, شیاطین کو, یہاں تک ابلیس, خناس, یہ جتنے جو شیاطین ہیں ان کو جکڑ دیا جاتا ہے. اور بزرگوں نے لکھا, محدثین نے اس کی تشریح کی ہے, ان کو جکڑ کر باقاعدہ باندھ دیا جاتا ہے. ایک بات. دوسری چیز یہاں پر یہ ذکر کیا ہے کہ پھر بھی انسان جو ہے وہ نافرمانیوں کی طرف لگا رہتا ہے, تو یقیناً اس کا جو نفس موجود ہے جو شیطان کا نمائندہ ہے, شیطان کا اور انسان کے اپنے اندر کا حصہ ہے. بولیے انسان کے اندر کا, درود پاک پڑھیے گا.
میں اس پر ایک حدیث پاک پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. انسان کے اپنے اندر کا بولیے حصہ ہے اور اس پر کنٹرول کا انسان کو پورا اختیار بھی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. رب کریم فرماتا ہے کہ ہم نے اس پر دونوں چیزیں اتری ہیں, فجور اور تقویٰ دونوں ہیں اس پر, دونوں اس کے اندر موجود ہے. فَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, ہم نے دونوں راستے اس کے سامنے واضح کر دیے ہیں کہ یہ خیر کا راستہ ہے, یہ شر کا راستہ ہے. شر کی پستی, کمزوری, غلاظت و خباثت بھی اس کو بتا دی ہے, خیر کی پختگی, مضبوطی, سلامت, آسانی بھی اس کے سامنے واضح کر دی ہے. اب اس کو انتخاب دے دیا ہے, فَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, کہ دونوں راستے اس کے سامنے موجود ہیں. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اور اس کے باطن کے اندر ہم نے دونوں چیزوں کو داخل کر دیا ہے. اب تقویٰ جو ہے خیر, اس کے لیے فرشتے اللہ کی جانب سے براہ راست فیض اتارتے ہیں. آپ دیکھیں فرشتوں کو قید نہیں کیا جا رہا لیکن شیاطین کو قید کیا جا رہا ہے, اور فرشتہ بھی باہر سے خیر اتارتا ہے, وہ بدستور کام کر رہا ہے, وہ بدستور بولیے کام کر رہا ہے, لیکن جو باہر سے شر اتار رہا ہے شیطان, اس کو بند کر دیا گیا ہے. تو یہ رب کریم کا کس قدر کرم ہے. یہی خیال اور یہی حقیقت جو ہے وہ نفس کو اصلاح کی طرف لے کر آتا ہے. اور قرآن کریم نے ذکر کیا کہ نہیں نہیں, یہ جو تم ابھر رہے ہو, بفر رہے ہو روزے کی حالت یا غیر روزے کی حالت میں, شیطان بعد میں کر رہا ہے, تم نے شیطانی باتوں کو خود قبول کر لیا ہے. اس لیے کہ کبھی تم نے چاہا نہیں کہ حق کی روشنی میں تم آنکھ کھولو, تمہیں شیطان کے پھیلائے ہوئے اندھیرے سے خود تم نے اتنی محبت کر لیا ہے کہ اب تمہیں وہ اندھیرا بڑا اچھا لگتا ہے, اور جہاں حق اور سلامتی اور خیر کی روشنی آتی ہے تو تم اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہو. تو فرمایا یہ قصور تمہارا ہے, شیطان نے اگر تمہارے سامنے اندھیرے لگائے ہیں تو اس کی روشنی جو رحمان کی روشنی ہے وہ اس سے کئی زیادہ فیض آفری ہے اور فیض پہنچانے والی ہے. اس اندھیرے میں گھٹن ہے لیکن تم نے اپنے آپ کو اس گھٹن کو قبول کر لیا ہے, خیر کی طرف تم نہیں آتے. اور اسی کو سورہ زخرف کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا کہ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَن, وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَن. یعشو کہا جاتا ہے, علماء نے لکھا اندھا پن ہو جانا, اپنے آپ کو جان بوجھ کر اپنی آنکھیں بیچ لینا, حق کی طرف رہ جانا. تو قرآن کریم کہتا ہے وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَن, اور جسے اندھا بنائے رکھا اور جس نے روح گردانی کی منہ موڑ لی رحمان کی یاد سے اور اپنی آنکھیں اس نے بند کر دی اور اس کی مخالفت کی رحمان کے ذکر کی, تو اللہ فرماتا ہے کہ جو ہمارے ذکر اور ہماری یاد سے اندھا بنائے اور رحمان کے ذکر کی طرف سے اندھا ہو جائے اور اپنے آپ کو اس سے پھیرے, تو اللہ فرماتا ہے نقیدہ لہ شیطان, ہم اس کے اوپر شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں. ہم مسلط کر دیں تو کیا مراد, کہ جب تمہاری روشنی سے ہٹو گے تو کالے اندھیرے میں تو خود پڑو گے, کالے اندھیرے میں. تو یہ نہ کہ نقیت کہ اس کے اوپر قبضہ کر دیا جاتا ہے, اس کا ایک معنی یہ بھی کیا گیا کہ انڈے کی جو جھرری ہوتی ہے وہ بچے کے جسم سے چپکی ہوئی ہوتی ہے, تو اس طرح شیطان اسے چپک جاتا ہے. شیطان اسے قیت کہتے ہیں, اس جھرری کو جو بچے کے اوپر چپکی ہوئی ہوتی ہے انڈے کی اس جھرری کی طرح. تو کہا کہ جو ذکر رحمان سے منہ موڑتا ہے اور پھرتا ہے تو وہ اس جھری کی طرح جو بچے کے اوپر چپک گئی ہے اس طرح شیطان اس کے اوپر چپک جاتا ہے. اور قرآن کہتا ہے فہو لہ قرین, اور وہ اس کا پکا ساتھی بن جاتا ہے, وہ قرین اس کے ساتھ ہو جاتا ہے. تو یہ جو قرین ہے اس کی ایک تعبیر تو یہ کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ایک فرشتہ اور ایک شیطان پیدا ہوتا ہے, اور شیطان کو اس کا حمزاد اور قرین کہا گیا. قرین کا ایک معنی حمزاد کے بھی کیا جاتا ہے کہ یہ اس کا جو قرین ہے, یہ حمزاد جو ہے اس کو نہیں قید کیا جاتا, یہ انسان کے ساتھ ہوتا ہے اور یہ آزمائش اور ابتلا کے, اگر اس کو قید کر دیا گیا تو پھر امتحان کیا ہے. ہاں یہ جہاں سے توانائی حاصل کرتا ہے اس جگہ کو بند کر دیا جاتا ہے, لیکن پورا سال, پورا سال جیسے اس حمزات کو, نفس کو اور اس قرین کو اس شیطان کی غذا کھلاتے رہے کھلاتے رہے کھلاتے رہے, ایک مہینے کے لیے اس کو بند کیا تو 11 مہینہ تو توانا تھا یہ, تو اس مہینے کے لیے تو پھر 11 مہینے اس سے دور رکھنا تھا. اور یقیناً اس خوشبخت آدمی نے جس نے 11 مہینے اس قرین اور اس حمزات کو شیطان کے وسوسوں سے بچا کر رحمان کی قوت کے اور ذکر کے قریب کیا, اسے پتا چلتا ہے پھر روزہ ہے کیا, اسے پتا چلتا ہے کہ اس کا عرفان کیا ہے. تو شیاطین واقعی میں بند کر دیے جاتے ہیں, لیکن یہ قرین جو ہے وہ انسان کے ساتھ اسی طرح مسلط رہتا ہے. اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے, مسلم شریف اس وقت میرے سامنے ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بچہ ماں کے پیٹ کے اندر آ جاتا ہے اور
بچے کی صورت اور ہیت جو ہے وہ تیار ہو جاتی ہے اور وہ اپنی صورت دھار لیتا ہے، اختیار کر لیتا ہے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر فرشتے اس کے بعد آ جاتے ہیں۔ اور یہ امام مسلم نے پورا باب باندھا ہے، کیفیت خلق آدمی یہ فی البطن امہ و کتابتی رزقہ و اجلہ و عملہ و شقاوتی و سعادتہ، یعنی ماں کے پیٹ میں انسان کی تخلیق کی کیفیت، اس کے رزق، مدت حیات، بہت بنیادی حدیث ہے، عمل و سعادت، جتنا کھائے گا پیے گا مرے گا کب، یہ سب اس کے لیے لکھ دیا جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ، حضرت عبداللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر شخص اپنی ماں کے پیٹ میں 40 روز تک نطفے کی صورت میں ہوتا ہے۔ فرمایا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امہ 40 یوما ثم یکون فی ذلک علقۃ، 40 دن کے بعد، بعض روایت میں آیا 42 دن، بعد میں آیا 41 دن، بعد میں آیا 45 دن، یہ سب بخاری مسلم میں متواتر روایتیں آگے پیچھے چل رہی ہیں۔ اس میں اپنی جگہ ایک تدبیق ہے، لیکن وقت ہمارا بالکل تھوڑا سا رہ گیا، میں اس حدیث کو مکمل کر رہا ہوں کہ 40 دن جب ماں کے بطن میں ہوتے ہیں، ایک روایت میں آتا 42 دن، ایک روایت میں آتا 45 دن، ماں کے پیٹ میں جب نطفہ استقرار پکڑ جاتا ہے تو حضور شاہ فرماتے ثم یکون فی ذلک علقۃ، تو وہ خون کا ایک مجموعہ بن جاتا ہے اور جمع ہوا خون ہوتا ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں مثل ذلک ثم یکون فی ذلک مضغہ، پھر وہ گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے، جب وہ گوشت کا لوتھڑے کی صورت اختیار کرتا ہے، مثل ذلک ثم یکون فی ذلک مضغہ ثم یرسل الملک فینفخ فیہ الروح ویؤمر بعرب کلمات، پھر اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے ماں کے پیٹ میں اور وہ 4 کلمے اس کے لیے لکھ دیتا ہے اور 4 چیزیں اس کے لیے مقدر کر دیتا ہے۔ اب یہاں پر وہ کہتے سکال علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماؤ 4 کیا ہے، فرمایا رزق ہی، کتنا رزق اس کو ملے گا، وہ اجل ہی، موت کب آئے گی، وہ عمل ہی، وہ کیسے کام کرے گا، شقیون او سعید، اللہ ہوگا بدبخت ہوگا یا سعید ہوگا۔ فوالذی لا الہ الا غیر ان احدکم لا يعمل بعمل اہل الجنہ حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع فیسبق علیہ الکتاب فیعمل بعمل اہل النار، حضور شاہ فرماتے ہیں یہاں تک کہ جس کو معاذ اللہ شقی لکھ دیا گیا، وہ پوری زندگی اچھے عمل کرتا ہے، یہاں تک کہ لکھا ہوا اس پر غالب آتا ہے اور پھر وہ اپنی عمر کے آخری حصے میں جہنمی ہو جیسے عمل کر کے جہنم میں چلا جاتا ہے، معاذ اللہ۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کو بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ ان احدکم لا یعمل بعمل اہل النار، تم میں سے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو جہنمیوں جیسے کام کرتے ہیں۔ حضرت حور کو دیکھیں نا، حضرت حور کو دیکھیں کہ یزید پلید خبیث جہنمی کی فورس میں کھڑے تھے وہ، اور سارا عمل جہنمیوں والا تھا، ظاہر سی بات ہے شریعت مطالعہ کی مخالفت تھی۔ اب دیکھیں ان کی ماں کے بطن میں یقیناً فرشتے نے ان کو سعید لکھا تھا، وہ کہا نا خطیب پاکستان نے کہ یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، تو یہ حدیث پاک کا پورا ترجمہ ہے کہ جناب ان احدکم لا یعمل بعمل اہل النار، تم میں سے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو جہنمیوں جیسے کام کرتے ہیں، حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع، یہاں تک ایک بالش رہ جاتی ہے کہ وہ جہنم میں چلا جائے گا۔ سکائے شاہ فرماتے ہیں فیسبق علیہ الکتاب، یہاں تک کہ اس پر لکھا ہوا غالب آ جاتا ہے، فیعمل بعمل اہل الجنت فیدخلھا، یہاں تک کہ وہ جنتیوں جیسا کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور اللہ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ یہ کیسے ہوگا میں انشاءاللہ کل اس کو ذکر کروں گا، لیکن یہ بات یہاں پر ہے کہ بندہ اپنی استقامت کی دعا کرے اور خاتمہ بالخیر کی دعا کرے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ ارشاد عرض کرتے ہیں کہ ہم بقیہ غرقت میں تھے اور ایک جنازہ لایا گیا ہمارے پاس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور اپنی عصا مبارک سے زمین کو کریدنے لگے، یعنی بڑی فکر و جستجو میں جب کوئی شخص ہوتا ہے تو کسی بھی چیز سے جو ہے کسی جاری مصروف ہوتا ہے، تو تقاضا بشری کے اعتبار سے حضور اپنے عصا سے زمین کو کرید رہے تھے، تو حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ نے سر جھکایا اور اپنی چھڑی سے زمین کو کریدنے لگے، پھر فرمایا تم میں سے ہر شخص، ہر جاندار شخص کا ٹھکانہ جنت یا جہنم اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے، اور اس کا سعید ہونا اور بدبخت ہونا لکھ دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے۔ ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ ہم، یہ بہت بنیادی حدیث، ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ ہم اپنے متعلق لکھے ہوئے پر اعتماد کیوں نہ کریں اور عمل کو ترک کیوں نہ کریں، آپ نے فرمایا ایسا نہ کرو،
جو شخص اہل سعادت میں سے ہوگا وہ ان قریب اہل سعادت کے کام کی طرف خود ہی راغب ہو جائے گا، اس کے لیے نیکی کے کام خود آسان ہو جائیں گے. جس کو نیکی کے لیے بنایا گیا اس کے لیے نیکی کے کام اللہ اکبر بہت آسان ہو جائیں گے، اور جسے بدبختی کے لیے بنایا گیا اس کے لیے بدبختی کے کام آسان ہو جائیں گے. تو کہا کہ وہ ان قریب اہل سعادت کی طرف راجع ہو جائے گا، اور جو شخص اہل شقاوت میں سے ہوگا بدبخت ہوگا، وہ ان قریب بدبختی کے عمل کی طرف راغب ہو جائے گا. پھر آپ نے فرمایا عمل کرو اہل سعادت کے ساتھ، نیک عمل آسان کر دیے جائیں گے، اور فرمایا کہ اہل شقاوت کے لیے برے اعمال کو آسان کر دیا جائے گا. پھر آپ نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کریمہ کو ارشاد فرمایا فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنى فنیسرہ للیسرى، جس نے صدقہ کیا اور اللہ سے ڈرا، نیکی کی تصدیق کی، ہم نے اس کے لیے نیکی کو آسان کر دیا. قرآن کہتا ہے واما من بخل واستغنى، اور جس نے بخل کیا اور لاپرواہی کی، وکذب بالحسنى، اور اس نے نیکی کی تکذیب کی، نیکی کو چھوڑا، فَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم اس کے لیے برائی کے راستے کو آسان کر دیتے ہیں. تو لہذا یہ دونوں چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے یہاں پر لکھ دی ہے، تو اس میں روزہ ایک بہت بنیادی عمل ہے، اور ہمیں غور کرنا چاہیے کہ عبادت ہم پر مشقت تو نہیں پیدا کر رہی اور ہم پر نیکی کے کام بھاری تو نہیں ہو رہے. اگر بھاری ہو رہے ہیں تو یہ بہت خطرناک عمل ہے، اس کے لیے ہمیں تگودو اور توجہ کرنی چاہیے. اور تگودو اور توجہ کرنے کا سب سے بنیادی عمل جو ہے وہ میرے دوستو یہ ہے کہ فوراً ہمیں صالحین کی صحبت اختیار کرنی چاہیے، کیونکہ صالحین کی صحبت جو ہے وہ بھی تقدیروں کو پلٹ دیتی ہے، اور ان کے زمروں میں جن کی توبائیں مقبول ہوتی ہے تو پھر اللہ اس کی بھی مغفرت فرما دیتا ہے، اور اللہ کریم ہے اور غنی ہے. تو لہذا روزے پر میں نے یہ چند ہی مختصر بات آپ کی خدمت میں ذکر کی ہے، اور اس کا مقصد جو آج کا تھا وہ اسی حوالے سے تھا کہ روزے کی افادیت اور اس کی معنویت کو ہم ادا کریں اور اس پر مکمل طور پر مستعد ہوں. لہذا صبح صادق کے وقت اگر ہم روزہ شروع کریں تو پہلی چیز ہماری عبادت کی ہو، عبادت کی نیت سے صبح صادق کے وقت ہم کھانا پینا چھوڑیں. اور تیسری شق جو ہے وہ عمل زوجیت، اس کو عبادت کی نیت سے چھوڑا جائے، اور پھر غروب آفتاب کے وقت جو چیز حلال کر دی گئی ہے تو اس کو بھی عبادت کے طور پر قبول کیا جائے. یہ وہ فکر ہے کہ انسان اگر پختگی کے ساتھ اس کو اپنے معیار میں اتارے تو فکر ہی انسان کی عادت بنتی ہے، توجہ ہی انسان کی عادت بنتی ہے. اور اسی کو قرآن نے کہا لعلکم تتقون، اس پر غور کرو، ایک موقع تمہیں ہم اور دیتے ہیں کہ شاید تم پرہیزگار ہو جاؤ، شاید تم پرہیزگاری حاصل کرو. تو آج کے اس مختصر سے درس میں میں نے روزے کی افادیت اور استقبال رمضان کے حوالے سے یہ چیزیں میں نے آپ کی خدمت عرض کی کہ پہلا اشرہ رحمت کا، دوسرا مغفرت کا، اور تیسرا اللہ رب العالمین کی جانب سے جہنم کی آزادی کا ہے، اور رب کریم اپنے بندوں کی مغفرت اور محبوب کی امت کی مغفرت یعنی اس قدر کثرت کے ساتھ فرماتا ہے کہ اس کو نہ حد حساب میں لایا جا سکتا ہے نہ حد کتاب میں لایا جا سکتا ہے. بس وہ شخص کامیاب رہا جس نے رجوع اللہ کی، اللہ رب العالمین کی طرف تگودو کی، اللہ رب العالمین کی طرف بڑھا، اور طول العمل لمبی امیدوں سے اپنے آپ کو بچایا، لمبی امیدوں سے اپنے آپ کو بچایا. صحابہ نے عرض کر دی تھی کہ یا رسول اللہ یہ لمبی امیدیں نہیں جاتی دل سے، تو پھر حضور نے فرمایا کہ ایک تو غور و فکر ہے کہ تمہارے لیے سب کچھ لکھ دیا گیا ہے. سیدنا ابو ہریرہ نے کہا تھا یا رسول اللہ میں نکاح نہیں کر سکتا تو کیا میں اپنے آپ کو نامرد کر دوں؟ تو حضور نے فرمایا تو کچھ بھی کر لے، تیرے بارے میں خدا کا قلم لکھ کر خشک ہو گیا ہے. تو تقدیر پر کامل یقین ہو، اور اللہ سے عافیت اور رحمت اور صالحین کے حضور پہنچ کر ان سے خاتمہ بالخیر اور سعادت مندی میں شمار ہونے کی دعاؤں کی کثرت کی توجہ کرنی چاہیے، اس لیے کہ ایمان سب سے بڑی دولت ہے. جس کے ضائع ہونے کی فکر اور جس کے لوٹ جانے کی فکر جسے رہتی ہے، وہی اسے دشمنوں سے، ڈاکوؤں سے، شیطانوں سے بچا کر جو اس کی منزل ہے وہاں تک اس کو پہنچا دیتا ہے. کل کا درس انشاءاللہ العزیز اسی چیز کو گویا کہ محفوظ کرنے کے لیے اور اسی کو کامل بنانے کے لیے سورۃ آل عمران کے حوالے سے ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہماری اس تراویح، ہماری اس روزے اور جملہ صدقات اور معاملات کو اللہ رب العالمین اپنی بارگاہ میں مستجاب مقبول فرمائے، اور ہمیں فکری تقاضوں سے فکری گفتگو سننے کی اور اسلاف میں جو شریف فلسفہ عبادت کا ذکر کیا ہے اس کو اللہ رب العالمین ہمیں سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق مرحمت فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.